جواب دینا واجب ہے. واجب چھوٹ جائے نماز میں تو سجدہ سہو کرنا پڑتا ہے. اور پھر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت مہربانی. آپ دیکھیں اس وقت اسٹیج کی زینت, اور یہ میرا, یہ بھی میرا ایک خواب تھا, لیکن اس خواب کو بھرپور پار لانے میں اتنا میرا کردار نہیں جتنا ان سب کا کردار. آج یہ سارا خانوادہ حضور سلطان بہو سرکار کا یہ چمکتے ہوئے چہرے. ویسے میں یہ بچپن سے میں سنتا تھا, حضرت سلطان العارفین سلطان بہو کا ایک فرمان میں نے پڑھا تھا کہ جب میری اولاد کا ایک بچہ بھی کہیں بیٹھ جاتا ہے تو میں وہاں سے بھی فیض جاری کرتا ہوں. جو ایک سعادت جس کے بارے میں بہت سارے لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ یہ پورا خانوادہ حسینی ہے. کبھی اذار کسی سے اذار ہو جاتا ہے اور کوئی نہیں کر پاتا. دیکھیں وہ ایک دو دن کے لیے تو بندہ ہیر پھیر کر سکتا ہے, لیکن مستقل نسل در نسل مشن حسین کا جھنڈا. اور جب میں اپنے آبا اجداد کی تاریخ پڑھتا ہوں تو خانوادہ مولا علی کا ہر فرد جو اولاد سیدہ کائنات فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ میں سے نہیں ہے, کربلا سے لے کر یہاں تک, آج سے لے کر قیامت کی صبح تک. کیونکہ میں نے علی کا وہ روپ دیکھا جب کعبے نے دیواریں کھولی تھی. اگر بیٹھ نہیں سکتے تو اٹھ بھی سکتے ہو, بیٹھے ہو تو بیٹھ نہ جاؤ. میں نے یہ بھی ایک خواب دیکھا تھا, ایک خواب کی تعبیر یہ ہے کہ آج پوری اولاد سلطان العارفین مشن حسین کا جھنڈا ہاتھ میں اٹھائے, گھر گھر گلی گلی نگر نگر. اور دوسرا یہ خواب تھا کہ یہ ساری محبتیں سمٹ کر ایک ایسے رنگ میں ڈھل جائے کہ بتانا نہ پڑے کہ اولاد باہو حسینی ہے. عملی نظر. اور آج جب اس مسجد کے صحن میں بنے ہوئے یونائٹڈ کالج, یونائٹڈ اسکول سسٹم کے اندر ہر مسلک کے, جو حسین کا ماننے والا نہیں ہے اس کا تو کوئی مسلک ہی کوئی نہیں.